मेरी 70 साल की नाबीना बूढ़ी माँ को किसी दरिंदे ने हमला कर दिया, जबकि मेरी माँ बेवा थी। अबू की वफात को 20 साल गुजर गए थे। किसी ने मेरी अंधी माँ के अंधेपन का फायदा उठाया। जब मैं उस रास्ते तक पहुंची तो गुनाहगार के बारे में जानकर मैं तड़प कर रह गई। मैं हैरत से कभी डॉक्टर के चेहरे की जानब देख रही थी तो कभी डॉक्टर के कमरे से बाहर हर बात से बेखबर सामने बैठी हुई अपनी वालदा को देख रही थी, जो कि आंखों से नाबीना थी। मेरा जहन इस बात को तस्लीम नहीं कर पा रहा था जो कि मेरे कान सुन रहे थे। एक नाकाबिल यकीन सी बात थी। मेरा सर बुरी तरह से चकराने लगा। मेरे दिल की ये हालत थी कि वो जोर जोर से धड़क रहा था। मैं अपने हवस खो चुकी थी। मेरे चेहरे पर पसीने के कतरे नमूदार होकर नीचे जमीन पर टपक रहे थे। ये कैसे मुमकिन था? मैंने हथेली से पसीना साफ किया, बड़ी बेयकीनी से डॉक्टर के हाथ से रिपोर्ट ले ली और उनके कमरे से बाहर निकल कर अम्मा का हाथ पकड़ा और इन्हें क्लिनिक से बाहर ले आए। चंद दिन से अम्मी की तबीयत ठीक नहीं थी। जो भी खाती थी जी मत लाने लगता था। मुझे लगा कि उनका हाजमा खराब हो गया है, इसलिए उन्हें करीबी क्लिनिक पर ले आए। लेकिन जो खबर मुझे सुनाने को मिली, मेरे हवस गुम होकर रह गए। मुझे डॉक्टर ने अकेले अपने कमरे में बुलाया था। अम्मी बाहर कुर्सी पर बैठी थी। मुझसे बड़ी राजदारी से ये खबर डॉक्टर ने सुनाई कि इस उम्र में आकर औरतें कम ही प्रेग्नेंट होती है। मैं अम्मी का हाथ थामे गुमसुम सी उन्हें अपने घर में ले जा रही थी। कौन हो सकता था? ऐसी घटिया हरकत कौन कर सकता था? मेरे घर बस सिर्फ 3 मर्द थे, मेरा शोहर, ससुर और छोटा जवान देवर। अभी तक तो सब कुछ ठीक ही चल रहा था क्योंकि मेरी माँ अंधी थी, मेरे साथ मेरे ससुराल में रहती थी। उनका मेरे अलावा इस दुनिया में और कोई नहीं था। अबू की वफात के बाद बहुत मुश्किल से मुझे पाला पोसा और मेरी शादी की। मेरा शोहर अच्छा था जो उसने मेरी माँ को मेरे घर में रखने की इजाज़त दे दी। मेरी वालदा पूरा दिन मेरे साथ साथ रहती थी। जब मैं किचन में काम कर रही होती थी तो वो किचन में रखे टेबल पर बैठ जाती और मुझसे बातें करती रहती थी। पूरा दिन घर पर ना मेरा शोहर होते थे और ना मेरा देवर या ससुर। बस नमाज की औकात में वो मस्जिद चले जाते थे। कभी कभी तो वो बाहर अपने दोस्तों में बैठे रहते थे और रात को इशा के बाद ही लौटते थे। मेरे शोहर की वालदा के इंतकाल को 5 साल गुजर चुके थे। मेरे ससुर ने शादी नहीं की थी। देवर भी मेरी और मेरी वालदा की बहुत इज्जत करता था, ज्यादातर अपने काम से काम रखता था। ना तो उसने कभी मुझसे बेतकल्लुफ होने की कोशिश की और ना ही कभी मेरी वालदा से बस सलाम करने के अलावा वो बात नहीं करता था। और मेरे वालिद को 20 साल गुजर चुके थे और मेरी अम्मी ने मेरी वजह से दूसरी शादी नहीं की थी क्योंकि वो अंधी थी और वो ये नहीं चाहती थी कि उनका दूसरा शौहर उनके अंधेपन का फायदा उठाकर मेरे साथ कुछ गलत ना कर दे। लेकिन आज मेरी माँ के साथ किसी ने उसके अंधेपन का फायदा उठाकर जो कुछ किया था वो मेरी रूह को तड़पा रहा था। अबू की वफात के बाद मेरे रिश्ते तो बहुत आते थे, लेकिन मैंने शादी की एक ही शर्त रखी थी कि मैं अपनी वालदा को अकेली नहीं छोड़ सकती। वो नाबीना थी, अकेले घर पर नहीं रह सकती थी। मैं उनकी देखभाल करती थी, इसलिए इन्हें तन्हा भी नहीं छोड़ सकती थी। यही वजह थी कि मेरा अब तक रिश्ता नहीं हो पा रहा था, क्योंकि जिस घर में पहले से लड़के की माँ मौजूद होती तो वो ये बात कैसे बर्दाश्त कर सकती थी कि उसके घर की बहू के साथ उसकी माँ भी आकर रहने लगे। इसलिए जो लोग इस शर्त के साथ शादी पर राजी हो जाए उनके घर में कोई औरत नहीं थी। बस 3 ही मर्द थे, एक उनके वालिद, मेरा शौहर और उसका छोटा भाई। जब मैं रुखसत होकर ससुराल पहुंची तो मेरी अम्मी के लिए एक अलग कमरा मौजूद था। मेरा शौहर मेरी वालदा की बहुत भी इज्जत करता था। देवर यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, ज्यादा वक्त घर से बाहर ही रहता था। बज़ाहिर ऐसा कुछ भी नजर नहीं आ रहा था कि मैं उन लोगों पर शक करती, लेकिन जो रिपोर्ट उस वक्त मेरे हाथ में थी वो मुझे कुछ और ही समझा रही थी। ना चाहते हुए भी मेरी सोच अपने घर में मौजूद मर्दों की जानब जाने लगी। मैं एक बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुकी थी। बेशक मेरा शौहर बहुत ही अच्छा था, मेरा और मेरी माँ का बहुत भी ख्याल रखता था। मेरी माँ के साथ जो कुछ भी हुआ था, अगर ये बात मैं ससुराल में पूछती तो यकीनन माँ के साथ मुझे भी घर से बाहर कर दिया जाता। मैं बहुत परेशान थी। घर पहुंची तो अम्मा को भी कुछ नहीं बताया। उन्हें जैसे खबर सुनाती तो उनका तो शायद ये सुनकर बीबी हाई हो जाता। वो पहले ही ब्लड प्रेशर की मरीज थी। मेरा जहन बिल्कुल माफ हो चुका था। किस पर शक करती? कौन था जो ऐसी घटिया हरकत कर रहा था? घर पहुंचकर चतरा सर के साथ मैं अपनी वालदा के कमरे में उनके साथ बैठ गई।
क्या बात है बेटा, कब से चुप होकर बैठी हो? क्या कहा डॉक्टर ने? अम्मी ने मुझसे पूछा, क्योंकि मैं बहुत बातूनी किस्म की लड़की थी, हर वक्त बातें करती रहती थी। लेकिन आज तो जैसे मेरी बोलती ही बंद हो चुकी थी। हाँ, कुछ नहीं अम्मा, डॉक्टर ने दवाई दे दी है और कहा कि आप ठीक हो जाएंगे। अम्मा, आप आराम करें, ये कहकर मैंने अम्मा को उनके बेड पर लिटा दिया और खुद किचन में आकर खाना तैयार करने लगे। लेकिन मेरा जहन मुसलसल अपनी वालदा की तरफ था। वो आंखों से नहीं देख सकती थी, पर महसूस तो कर सकती थी। ना कोई उनके करीब आता है, कौन हो सकता है, मेरा ससुर या फिर मेरा देवर? मेरे दिमाग के तरफ खींचने लगा और मेरा सर बुरी तरह से चकराने लगा। मुझे कोई भी रात सच्चाई नहीं दे रहा था। क्या करूं, किससे बात करूं? शोहर अपने वालिद और भाई के बारे में कभी भी ऐसी बातें बर्दाश्त नहीं करेंगे, और अम्मी से कैसे बातें करूं, कैसे बताऊं उन्हें? जब उमर ऑफिस से वापस आया तो मेरे लिए गुलाब के फूल और गजरे लाए। मैंने मुस्कुरा भी ना सकी। मैं जिस मुसीबत से गुजर रही थी वो मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त सी थी। मुझे देखकर उमर मुझसे कहने लगा, क्या हुआ, चुप क्यों हो? तबीयत तो ठीक है ना तुम्हारी? मैं क्या जवाब देती? मैंने कहा कि मेरे सर में दर्द है। कहने लगा, खाना खा लो फिर दवाई ले लेना। मैं सोच रहा था कि खाना खाने के बाद लॉन्ग ड्राइव पर चले जाए, लेकिन तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए तुम आराम करो खाना खाकर। मैं अपने कमरे में आ गई। अम्मी की रिपोर्ट्स अलमारी में छुपा दी। मैं ये जानना चाहती थी कि आखिर अम्मी के कमरे में आता कौन है। रात को जब उमर कमरे में आए तो मैंने कहा कि अम्मी की तबीयत कुछ ठीक नहीं है, मैं उनके साथ सोना चाहती हूँ। मेरी बात सुनकर उन्होंने जरा नहीं किया। कहने लगे कि मैं पूछने क्या बात है, तुम जाओ अपनी अम्मी का ख्याल करो। उमर बहुत ही अच्छा इंसान था। वो मुझे कभी मेरी वालदा के मामले में सख्ती नहीं करने देते था। अम्मी के साथ जाकर लेट गई। अम्मी सो रही थी, लेकिन नींद में उनकी बड़बड़ाहट सुनकर मेरे तो होश उड़ गए। इसका मतलब कोई रात को मेरी माँ के पास आता है और उनके साथ पूरी रात मैं सो नहीं पाई। रात भर कोई कमरे में आया भी नहीं था। सुबह नाश्ते के बाद उमर और मेरा छोटा देवर घर से चले गए। मेरे ससुर अपने कमरे में चले गए। मैं अम्मी को अपने कमरे में ले आई। मैंने अम्मी से पूछा कि रात को उनके कमरे में कौन आता है। जो कुछ मेरी वालदा ने बताया मेरे होश उड़ने के लिए काफी था। मुझे पहले ही शक मेरे ससुर पर हुआ था। घर में हर वक्त ही वही मौजूद होते, लेकिन फिर ये भी ख्याल आने लगे कि वो 5 वक्त बाजमात नमाज पढ़ते हैं। मेरा दिल बहुत बड़ा अजीब सा होने लगा। एक तरफ तो वो हर वक्त नमाज पढ़ते हैं, दीन की बातें करते हैं, दूसरी तरफ कभी मुझे अपने देवर पर शक होने लगता। वो रात रात तक जागता था। उसके कमरे से टीवी की आवाजें आ रही होती थी। एक बार वो मुझे कहने लगा कि आप बिल्कुल अपनी वालदा पर गई हैं। आपकी वालदा बहुत खूबसूरत है। आपकी माँ की बजाय बड़ी बहन लगती है। ये बात उसने मेरी शादी के शुरू के दिनों में ही की थी। मैंने हंसकर टाल दी थी, लेकिन अब जहन में आ रही, मेरे अंदर ऐसी आग सी लग गई थी जो कि नाकाबिले बर्दाश्त थी। कोई मेरी माँ को बेहोश करके उसके साथ जबरदस्ती करता था। मेरी वालदा को महसूस होता था कि उनके साथ कुछ गैर इखलाकी काम किया जा रहा है, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर पाती थी। मेरे लिए ये बात एक नाकाबिले बर्दाश्त सी हो गई थी। शर्म नहीं आती उस शख्स को कि एक अंधी नाबीना बीमार औरत को हवस का निशाना बनाते हुए। मेरी बेबसी ये थी कि अगर मैं आवाज उठाती तो तलाक का दब्बा मुझे मिल जाता। उमर लाख अच्छे सही, लेकिन अपने वालिद के खिलाफ बातें नहीं सुनेंगे, ना ही मारेंगे, क्योंकि जानती मेरी वालदा की इज्जत करते हैं, इतने ही वो अपनी वालिद की भी खिदमत करते हैं। बज़ाहिर तो वो मेरे ससुर भी मेरी वालदा को बहन जी कहते थे। मेरे सामने तो उन्होंने कभी नजर उठाकर भी मेरी वालदा को नहीं देखा था, लेकिन जो कुछ वो शराफत के आड़ में कर रहे थे वो भी घटिया काम था। मुझे अपने ससुर पर गुस्सा आने लगा। एक बार वो बाजार से मेरे लिए फल लेकर आए तो 1 किलो अलग से मुझे पकड़ा दिए। कहने लगा, तुम्हारी वालदा कमजोर होती जा रही है, तुम शायद झिझक की वजह से उनके लिए कुछ मंगवाती नहीं हो, इसलिए ये सेब उन्हें दे देना। उस वक्त भी मुझे यही लगा कि वो मेरी वालदा का एहसास कर रहे हैं। मेरी रात में आंख लगी तो उमर कमरे में ना थे। फिर काफी देर के बाद वो कमरे में आते हैं। मैं पूछती हूँ कि आप कहाँ गए थे, तो कहने लगते, मुझे सिगरेट पीने की आदत है। रात को जब अब्बा गहरी नींद में सो जाते हैं तभी सहन में जाकर पीता हूँ, वरना अब्बा को फौरन सिगरेट की बू आ जाती है तो वो मुझे डांटते हैं। मैं मुस्कुराकर कहती कि वो आपके फायदे के ही बात करते हैं, वो मामूली सी बातें हैं जो आम घरों में हो जाती हैं। मुझे वो सब बातों पर शक होने लगा था। मेरा दिमाग चारों तरफ घूमने लगा था। मुझे किसी भी सूरत में उस मुजरिम तक पहुंचना था। आखिर वो कौन था
میرا سسر، میرا دیور یا میرا شوہر، یہ سوچ سوچ کر میرا دماغ پھٹ رہا تھا، کیونکہ ان سب کا اثر میری خود کی شادی شدہ زندگی پر بھی ہونے والا تھا، اور ہو سکتا تھا کہ میرا گھر بھی برباد ہو جاتا۔ میری ماں اس عمر میں ایک بہت بڑی اذیت میں پڑ چکی تھی، ایک ایسی تکلیف میں جس سے وہ انجان تھی، اور میرے لیے یہ دوہری اذیت تھی کہ میں کیسے اپنی ماں کو یہ سب سچ بتاتی۔ جو بھی ڈاکٹر سے سن کر آئی تھی وہ سہ نہیں سکتے تھے، نہ ابھی بتاتے تو بھی یہ بات کون سی چپ سی تھی۔ میں بظاہر چپ تھی، لیکن اپنے اندر کسی تکلف اور اذیت سے گزر رہی تھی، یہ میں ہی جانتی تھی۔ اب میں روز عمر سے بہانہ بناتی کہ امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں اپنی امی کے پاس سونے جا رہی ہوں۔ رات بھر مجھے اس شخص کا انتظار رہتا جو میری ماں کو اذیت دینے کا سبب بن رہا تھا۔ چند دن تک عمر چپ رہے، لیکن اس کے بعد وہ مجھ سے کچھ نہیں کہتے تھے، لیکن مجھ سے کچھ اکڑے اکڑے سے رہنے لگے تھے۔ ان کی نظروں میں میرے لیے شک صاف نظر آنے لگتا تھا۔ ہماری شادی کو ابھی چند ماہ ہی گزرے تھے، وہ مجھ سے بہت ہی محبت کرتے تھے۔ دن بھر وہ آفس میں گزار کر آتے تو رات کو وہ کچھ وقت میرے ساتھ گزارنا چاہتے تھے، لیکن خود میں جو ذہنی اذیت کا شکار تھی، مجھے عمر کی ان سب خواہشوں کا احساس نہیں تھا۔ اب تو میں کام کرنا بھی بھول جاتی تھی، رات کو عمر کے کپڑے بھی استری کرنا بھول گئی تھی۔ وہ پہلے ہی مجھ سے اکھڑے سے تھے، صبح آفس کے لیے لیٹ ہو گئے، غصے کے مارے خود ہی اپنے کپڑے استری کرنے لگے۔ جب میں نے کپڑے استری کرنے کے لیے کہا تو مجھے غصے سے گھور کر بولے، تم بس اپنی ماں کی خدمت کیا کرو، تمہارے لیے بس ایک وہی ہی اہم ہے۔ وہ اتنے غصے میں تھے کہ میری کوئی بات نہیں سن رہے تھے۔ ناشتے میں کیسا بناتی، ناشتہ کیے بغیر وہ دفتر چلے گئے۔ میں اپنی والدہ کی وجہ سے پریشان تھی، اس پر عمر کا یہ رویہ دیکھ کر دل برداشت ہو گئی تھی۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھ کر رونے لگی۔ رات کو عمر کا موڈ سخت خراب تھا، اس لیے میں نے امی کے کمرے میں جانا پوچھا ہی نہیں۔ عمر سے اپنی غلطی کی معافی مانگی، میں نے پہلے ہی کی تھی، مگر وہ کہنے لگا معافی مانگ کر مجھے شرمندہ مت کرو، تمہیں سمجھنا چاہیے پورا دن میں تم سے بات کرنے کا بھی موقع نہیں ملتا۔ وہ جلدی سے راضی بھی ہو گئے، لیکن اگلی صبح امی کہنے لگی کہ کل رات کو تم میرے پاس کیوں نہیں سوئی، جب تم نہیں آتی تو وہ آتا ہے، وہ رات میں میرے لیے اذیت بھر ہوتی۔ امی میرے ساتھ لگ کر رونے لگی، میرا دل ہی تو کٹ کر رہ گیا تھا، میرے آنسو بہنے لگے تھے۔ کون تھا جو یہ سب کر رہا تھا؟ نہ میرا اس شہر میں کوئی رشتہ دار تھا، نہ ہی کوئی اپنا جس پر میں بھروسہ کر کے اپنی والدہ کو چھوڑ دیتی، اور وہ آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتی تب بھی میں ان کی رہائش کا الگ بندوبست کر دیتی، لیکن وہ ایک مجبور سی عورت تھی، انہیں واش روم بھی میں لے کر جاتی تھی۔ میں ابھی اسی الجھن سے نہیں نکلی تھی کہ کیا کروں کہ کیا نہ کروں، کہ ایک بار مجھے امی کی چلانے کی آواز سے میں ہڑبڑا کر اٹھی۔ میں نے برابر میں دیکھا تو عمر بھی میرے موجود نہیں تھا۔ میں اٹھ کر فٹافٹ باہر نکلی تو میرا دیور میری امی کے کمرے میں تھا، اور امی چلا رہی تھی، اندھے پن کی وجہ سے دائیں بائیں ہاتھ ہلا رہی تھی، جیسے کسی نے اپنا آپ کے کوشش کر رہی تھی، کہہ رہی تھی مجھ سے دور رہو۔ میرے دیور میری والدہ کے بیڈ سے ذرا فاصلے پر تھا، مجھے دیکھ کر ناقص نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ مجھے تو اپنی امی کے کمرے میں دیکھ کر ایک عجیب سا ڈر ہونے لگا تھا۔ میں نے اس کا گریبان پکڑ کر جھنجھوڑا کر رکھ دیا۔ میں نے کہا کہ تمہیں شرم نہیں آتی میری ماں کے ساتھ ایسی گھٹیا حرکت کرتے ہوئے؟ اس کی تو رنگت ہی اڑ گئی تھی، کہنے لگا باجی آپ کیا بول رہی ہیں، میں تو آپ کی امی کو چلانے کی آواز سن کر میں نے کہا کہ جھوٹ بول رہے ہو، مجھے دیکھ کر بہانے بنا رہے ہو، تم روز میری امی کو ہوس کا نشانہ بناتے ہو۔ میرے چلانے پر میرا سسر اور شوہر دونوں وہاں پہنچ گئے۔ میرا دیور اپنا گریبان مجھ سے چھڑا رہا تھا، میرا شوہر بھی میرے پاس آ گیا، میرا دیور بھی اس وقت غصے سے لال پیلا ہو گیا، کہنے لگا کہ آپ کی اماں میری ماں کے جیسی ہے، آپ کو شرم آنی چاہیے ایسا الزام لگاتے ہوئے۔ میں تو سو رہا تھا، آپ کی والدہ کی چلانے کی آواز سنی تو بھاگا ہوا چلا آ گیا۔ ابھی میں ان سے پوچھ بھی رہا تھا انہیں کیا ہوا ہے، آپ آ گئی۔ میں نے کہا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو۔ میرے شوہر نے میرے ہاتھ سے دیور کا گریبان چھڑوایا اور مجھ پر بھڑک اٹھے، کہنے لگا تم نے اتنی رات کو کیا تماشا لگا رکھا ہے، رات کے اس پہر تم چلا کیوں رہے ہو، آس پاس کے پڑوسی کیا سوچیں گے ہمارے بارے میں؟ میں عمر کی بات کو نظر انداز کر کے کہنے لگی ارمان اچھا لڑکا نہیں ہے، یہ روز رات کو میری ماں کو بے ہوش کر کے ان کے ساتھ۔ میری بات ابھی یہاں تک پہنچی تھی کہ ایک تھپڑ میرے منہ پر زور سے لگا اور میں دور جا کر گری۔ کیا بکواس کر رہی ہو تم، جو تمہارے منہ میں آئے گا تم وہ بول دو کہ تم ہوتی کون ہو میرے بھائی پر الزام لگانے والی؟ میرا سسر اس سے بھی غصے میں آ گیا، کہنے لگا ایک تو ہم نے اس کی سگی ماں کو بے سہارا سمجھ کر، بہن سمجھ کر اپنے گھر میں رکھا ہے، اور یہ ہے کہ احسان فراموش بن کر
میرے ہی بیٹے پر الزام لگا رہے. آخر وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا. میرا گھر ٹوٹ رہا تھا. مجھے عمر نے کہا کہ میری والدہ اس گھر میں نہیں رہ سکتی. میں نے ان کا کہیں اور انتظام کر دوں. میں پہلے ہی ذہنی اذیت کا شکار تھی. اپنی والدہ کو لے کر کہاں جاتی؟ اپنا گھر میں نے شادی ہوتے ہوئے کرائے پر دے دیا تھا. اتنی جلدی تو وہ خالی بھی نہیں ہو سکتا تھا. میں اس قدر پریشان تھی کہ چکرا کر گر گئی. جب مجھے ہوش آیا تو عمر میرے پاس ہی کھڑے تھے. کچھ مت پھینک کر اور غصے میں تھے. مجھے ڈرپ لگے تھے. ڈاکٹر عمر کو میرا خیال رکھنے کا مشورہ دے رہے تھے. وہ بالکل خاموش تھے. میرا ڈرپ ختم ہوتے ہی وہ مجھے گھر لے آئے. مجھے کمرے میں لے جا کر بٹھا دیا. خود بھی میرے سامنے بیٹھ کے کہنے لگے جو گھٹیا الزام تم نے میرے بھائی پر لگایا ہے، اگر تم اپنی ماں کا انتظام نہ کرتی تو میں تمہیں رات کو ہی طلاق دے کر گھر سے نکال دیتا. لیکن تم بے ہوش ہو کر گر گئی تھی اور انسانیت کا تقاضا یہ ہے کہ میں تمہیں ہسپتال لے جاتا. لیکن جو خبر مجھے تمہیں وہاں لے جا کر سننے کو ملی، میں تمہیں اب کبھی بھی نہیں چھوڑ سکتا. تم میرے بچے کی ماں بننے والی ہو. میں ان کی بات کسی بے جان مجسمے کی طرح سن رہی تھی. میرے لیے یہ خبر بھی کہ میں امید سے ہوں بڑی خوش خبری تھی. لیکن جن حالات سے میں گزر رہی تھی مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں خوش ہونا چاہیے یا رونا چاہیے. میرے آنسو بہنے لگے. میں اپنی تکلیف کے ہاتھوں تھک چکی تھی. عمر کی بات ابھی ابھی جاری تھی. کہنے لگا دیکھو گل، میں تمہیں بہت چاہتا ہوں، تمہاری ماں کی بھی بہت عزت کرتا ہوں. ہمارے باپ نے ہمیں عورتوں کی عزت اور احترام کرنا سکھایا. محلے بھر میں کبھی بھی ہماری ایسی کوئی بات سننے کو نہیں ملی. جو الزام تم نے ارمان پر لگایا وہ بہت ہی بیہودہ ہے. بہتر یہ ہے کہ تم اس سے معافی مانگو. اب وہ بہت غصے میں. اگر تم نے معافی نہ مانگی تو تمہاری ماں یہاں نہیں رہ سکے گی. اب تم سوچ لو کہ تمہیں کیا کرنا ہے. مجھے تو یہ سوچ کر حیرت ہے کہ تم نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا. وہ مجھے تاثر سے دیکھ رہے تھے. میں نے اٹھ کر اپنی ماں کی رپورٹس عمر کے سامنے رکھی اور رونے لگی. عمر نے ناسمجھ انداز سے رپورٹ لی اور پڑھنے لگے. ایک جھٹکا سا تو انہیں بھی لگا. وہ بار بار رپورٹس پڑھنے لگے. میں ہچکیوں سے رونے لگی. میں نے کہا اس سے پڑھ کر مجھے کیا سوچنا چاہیے؟ عمر میری ماں چند ماہ سے یہاں میرے ساتھ ہے، اسی گھر میں رہ رہی ہے اور رات کو کوئی انہیں نشے کی دوا سن کر نیم بے ہوش کر دیتا ہے. عمر وہ دیکھ نہیں سکتی ورنہ وہ پہچان جاتی وہ کون ہے. میں کس پر شک کروں؟ عمر مجھے ارمان سے معافی مانگنے پر کوئی اعتراض نہیں. میں اپنا گھر بچانے کے لیے ارمان سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ لوں گی. لیکن مجھے بتاؤ کہ جس اذیت سے میں اور میری ماں دو چار ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آپ میرے شوہر ہیں، محافظ ہیں. آپ کی شرافت کی گواہی میں محلے والوں سے کیوں لوں؟ آپ مجھے بتائیں کہ میری ماں آپ کے گھر میں رہتے ہوئے غیر محفوظ کیسے ہو گئی؟ اس کا کون قصوروار ہے؟ مجھے طلاق دے کر گھر سے نکال دینا آپ کے لیے آسان ہے تاکہ آپ لوگوں کی جھوٹی شرافت کا برہم رہ جائے. اور آپ اتنے ہی سچے ہیں تو مجھے ایک ڈی این اے کی رپورٹس دکھا دیں. سچ سامنے آ جائے گا. اگر قصوروار آپ میں سے کوئی ہوا تو یہ بھی بتا دے. اس سے کیا سزا دی جائے؟ میرا لہجہ تلخ سا ہو گیا تھا. عمر نے کہا کہ اگر قصوروار ہم میں سے کوئی ہوا تو اسے پولیس کے حوالے کر دینا. کچھ ہی دنوں کے بعد تینوں کی رپورٹس میرے سامنے رکھی. میں نے رپورٹس دیکھی تو میرے ہوش ہی اڑ گئے. ڈی این اے کے مطابق وہ تینوں بے قصور تھے. میں یہ بھی سمجھ لیتی کہ انہوں نے رپورٹس غلط بنوائی ہے. لیکن عمر مجھے خود ہسپتال لے گئے تھے اور جس لیبارٹری سے ٹیسٹ کیا ہوا تھا وہ ایک جانی مانی لیب تھی. اب تو میں اور بھی تشویش میں مبتلا ہو گئی تھی. کون تھا جو میری والدہ کے ساتھ یہ سب کچھ کر رہا تھا؟ عمر نے میری والدہ کے کمرے میں ایک کیمرہ لگوا دیا. جیسے ایک شخص میری والدہ کے کمرے میں داخل ہوا، عمر میری والدہ کے کمرے میں چلے گئے اور اسے پکڑ لیا. اس نے اپنے چہرے پر نقاب باندھا ہوا تھا. جب اس نے نقاب کو اتارا تو میں حیران رہ گئی کیونکہ وہ اور کوئی نہیں ہماری گلی میں ایک فقیر آدمی تھا. آدمی کمرے کی کھڑکی پچھلی طرف سے کھلی ہوتی. وہ ایک گلی تھی اور وہ فقیر وہیں سے اندر آتا تھا. میری ماں کو نشے کی دوائی سن کر ان کے ساتھ غلط کاری کرتا تھا. عمر نے اسے پولیس کے حوالے کر دیا اور میں نے سب سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی تھی. عمر کے ساتھ جا کر میں نے اپنی والدہ کا ڈی این اے بھی کروا رہی تھی. پھر یہ سوچا کہ یہ ہر انسان برا نہیں ہو سکتا. گھر والوں کے مشورے اور امی کی مرضی سے میں خود امی کو ہسپتال لے گئی اور وہاں جا کر ان کا ابورشن کروا دیا کیونکہ اس معاملے میں میری ماں کی کوئی غلطی نہیں تھی. وہ کسی اور کے گناہ کا بوجھ اٹھا رہی تھی اور اس کا گناہ گار سلاخوں کے پیچھے ہے. اس کے بعد عمر نے امی کے لیے ایک نوکرانی کا بندوبست کیا جو آج بھی میری امی کے ساتھ ان کے کمرے میں سوتی ہے اور میری امی کی دیکھ بھال کرتی ہے. لیکن آج بھی جب میں اس واقعے کو یاد کرتی ہوں تو میری جان نکل جاتی ہے. لیکن میری بیچاری ماں کن حالاتوں سے گزری. دوست